बेटे रू पाक दे नां ते आमीन। कदूस मेहरबान प्यारे जिंदा आसमानी जलाली खुदा तेरा शुक्र तेरी तारीफ तेरी तमजीद करने तेरी पाक हजूरी में जो कर सजदा करते हैं। तू सजदे के लायक खुदा है। तेरे शुक्र करते हैं आज की शाम के लिए तेरे पाक ते मुकद्दस कदम चूमते हैं। तू सजदा करते हैं तेरे शुक्र करने हैं तेरे कलाम मुकद्दस में से जो कुछ हम पढ़ें सुने और खुदा उस पर तेरी बरकत हो। जो तेरे कलाम को सुने और उन पर भी तेरी बरकत हो खुदा, उन पर भी तेरी ताकत हो खुदा, उनके घरानों को बरकत दे। तो अपने लोगों को इस्तेमाल कर। तेरे शुक्र करते हैं खुदा, तेरे हुजूर मिन्नत करते हैं आज के कलाम मुकद्दस में से जो कुछ खुदा तेरे कलाम मुकद्दस में से तिलावत किया जाए, पढ़ा जाए, सुना जाए और उस पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता कर, ताकि हम तेरी राहों पर चलते रहें। तेरी राहों पर खुदा और खुदा तेरी राहों पर चल कर तेरे कदमों में आने वाले हों। तेरे शुक्र करते हैं। तू आज की शाम हमारी दुआ सुन, कबूल कर। सब कुछ मांगता हूँ तेरे मुकद्दस बेटे मसीह यीशु मसीह से, आमीन। सब अपने सर को उठाएंगे, खुदा का जिंदा तो बाबरकत कलाम सुनेंगे। हम सब जानते हैं खुदा यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों की खातर इस सलीब पर मुआ और फिर खुदा यीशु मसीह ने अपना खून बहाया और हमें आज़ाद किया, ताकि हम खुदा यीशु मसीह के खून के सबब से हम सब आज़ाद हुए हैं। और यीशु मसीह के आसमान के जाने के बाद और खुदा ने हमें एक रूह कुद्दस की कुव्वत दी और रूह कुद्दस की ताकत दी, ताकि उसके वसीला से हम इस बड़ी बरकत को पाने वाले हैं। ताकि जो कलाम हम सुनते हैं, जो कलाम हमारे दिलों को आता है, वो हमारी ज़िंदगियों को तब्दील करता है, वो हमारी सोचों को तब्दील करता है, वो हमारे ख्यालातों को तब्दील करता है, वो हमारे घरों में हमारे घरानों को बरकत देता है। पूरी दुनिया में आज ईद पेंतीकोस्त के इस दिन को मनाया जा रहा है, क्योंकि खुदा रूह है और वो रूह कुद्दस के वसीला से हमारी रहनुमाई करता है। तब खुदा का पाक रूह हमारे साथ था और खुदा का पाक रूह हमारी रहनुमाई करता है। खुदा का पाक रूह हमारे दिलों को छूता है, खुदा का पाक रूह हमारी रहनुमाई करता है। जो आज शाम खुदा के जिंदा बाबरकत कलाम को पढ़ने वाले हैं, ये हमें एक तान बना देता है, ये एक सोच बना देता है, ये ख्यालात हमारे अंदर पैदा करता है। कौन? खुदा का पाक रूह के वसीला से हम बड़ी बरकत पाते हैं। पाक रूह के वसीला से हम बेदार होते हैं। खुदा की पाक रूह के वसीला से खुदा हमारे अंदर, हमारे रूह के अंदर बड़े गहरे गहरे भेतों को खोलता है, अपना कलाम अपने लोगों पर अता करना जानता है। तो हम खुदा के मुकद्दस कलाम से जब खुदा के मुकद्दस कलाम को पढ़ते हैं तो ये हमें तसल्ली देता है, ये हमें इत्मीनान देता है, ये हमें खुशियाँ बख्शता है, ये हमें बेदार करता है, ये बेदारी की तरफ लेकर चलता है। तो हम खुदा के मुकद्दस कलाम से एक हवाला पढ़ेंगे। पहला करंथियों उसका 6 बाब उसकी 17 आयत कलाम मुकद्दस यूँ लिखा गया है, और जो खुदावंद की सोबत में रहता है वो उसके साथ एक तान होता है। खुदा के मुकद्दस कलाम पढ़े सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। कलाम मुकद्दस में लिखा है, जो खुदा की सोबत में रहता है, खुदा के साथ रहता है, खुदा के साथ उसका राब्ता होता है, वो एक तन होता है। उसका जो खुदा के साथ रहता है वो एक रूह होता है, उसके अंदर एक खुदा का रूह ठहरता है। वो खुदा की कुदरत के सबब से बड़े चलाने का। आज पूरी दुनिया में रूह कुद्दस की मनादी की जा रही है। पूरी दुनिया में खुदा के पाक रूह को वेलकम किया जा रहा है। जो खुदा का पाक रूह है, ये हमारी बाप के सामने शिफाहित करता है, ये बाप के सामने हमारी दरख्वास्तें लेकर जाता है। वो आंसुओं से हैं भर भर के हमारे लिए दुआ करता है, हमारी शिफायत करता है। तो जिस तरह खुदा का पाक रूह हमारी रहनुमाई करता है, इसी तरह हम भी खुदा के हुज़ूर अपनी तमाम शिफायतों को खुदा के पाक रूह के सामने रखें, ताकि इस पाक रूह के वसीला से खुदा में बरकत दे, इस पाक रूह के वसीला से कलीसिया को बेदारी दे, इस पाक रूह के वसीला से कलीसिया के अंदर खुशहाली आए और कलीसिया जरिए खुदा की हजूरी में बढ़ती ही बढ़ती जाए। और खुदा के पाक रूह के बगैर जब हम खुदा की हजूरी के बगैर हम कभी पढ़ नहीं सकते।
کیونکہ خدا کا پاک روح جب ہمارے اندر آتا ہے تو پھر ہمیں ایک تاج کی بخشتا ہے، پھر ہمیں ایک قوت بخشتا ہے، پھر ہمیں ایک طاقت بخشتا ہے۔ اس طاقت کے جب طاقت ہمارے اندر آتی ہے تو ہم یسوع مسیح کے قدموں میں آ جاتے ہیں، اس کے گہرے بیتوں کو پا جاتے ہیں، اس کے مکاشبے کو لے لیتے ہیں، پھر خدا اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بھی خدا ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، عزیزوں، نوجوانوں، آج کا کلام جڑا ہے یہ ہمیں بیدار کرنا چاہتا ہے۔ آج کا کلام نوجوانوں کے لیے ہے، آج کا کلام بزرگوں کے لیے ہے، آج کا کلام ان لوگوں کے لیے ہے جو خدا کی طرف اپنا رخ کرتے ہیں، جو اپنے ارادوں کو بدل دیتے ہیں، جو اپنی سوچوں کو خدا کی طرف لے کر آتے ہیں اور خدا کا پاک روح ان کی زندگیوں میں کام کرتا ہے۔ سو آج دے مقدس کلام کے وسیلہ سے خدا جو کچھ ہمیں یہ دیتا ہے، سکھاتا ہے، اور اس پر چلنے کی خدا ہم سب کو بڑی قوت دے، بڑی طاقت دے، تاکہ پاک روح کی رہنمائی کے وسیلہ سے، پاک روح کی برکت کے وسیلہ سے ہمارے بچے، ہمارے نوجوان، ہمارے بزرگ ترقی کرتے ہیں، کیونکہ جب خدا ہمارے اندر ہوتا ہے تو خدا پھر ہمارے اٹھتے بیٹھتے بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ آج کا کلام جو ہم نے سنا ہے یہ خدا کا پاک روح ہم اس کے ساتھ ایک تن ہونا ہے، ایک ساتھ رہنا ہے، اس کی مرضی کو جاننا ہے اور اس کی مرضی کو ہم نے پورا کرنا ہے۔ اگر خدا کی مرضی کو پورا نہیں کرتے، روح القدس کی باتوں کو نہیں مانتے تو ہم اس زمین پر ادھورے ہیں، ہمارا اس زمین پر رہنا بے فائدہ ہے، ہمارا اس زمین پر رہ کر خدا کی حضوری میں نہیں آتے تو ہمارے گھروں میں برکت نہیں آ سکتی۔ آج جب کلام مقدس کو سنتے ہیں، پڑھتے ہیں تو یہ ہمیں قوت دیتا ہے، یہ ہمیں طاقت دیتا ہے، یہ ہمیں بیدار کرتا ہے، بیداری دیتا ہے۔ کلام مقدس میں سے کلام ایک اور ہم نے حوالہ پڑھا ہے، کرنتھیوں اس کا 6 باب کی 15 آیت بھی کلام میں لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن مسیح کا اعضاء ہے؟ ہمارا بدن جڑا ہے یہ بھی مسیح کے اعضاء ہے۔ جب مسیح کے اعضاء کام کرتے ہیں تو پھر خدا میں برکت دیتے ہیں، جب مسیح کے اعضاء کام کرتے ہیں تو پھر خدا میں قوت دیتا ہے، پھر خدا پاک روح ہمارے ساتھ مدد کرتا ہے، پھر رہنمائی کرتا ہے۔ تو جو ہمارے بدن کے اعضاء ہیں نا، جس طرح جسمانی کام کرنے کے لیے یہ اعضاء بنے ہیں، اسی طرح یہی اعضاء جب روح القدس کے وسیلہ سے تبدیل ہوتے ہیں، روح القدس کے وسیلہ سے ہمارے اندر آتے ہیں، تو پھر یہ اعضاء یسوع مسیح کی خدمت کے لیے بڑھتے ہیں، یسوع مسیح کے جلال کے لیے بڑھتے ہیں۔ پھر اس بدنوں کے اندر خدا ہمارے بدنوں کے اندر اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے، پھر خدا معجزات ہماری زندگیوں میں لے کر آتا ہے، پھر ہمارے اندر بیداری لے کر آتا ہے، پھر خدا کے کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت پاتے ہیں، پھر دنیا کے انتہا تک ہم یسوع مسیح کے اغوا ہو جاتے ہیں۔ کب؟ جب خدا کا پاک روح ہمارے ساتھ رہتا ہے اور ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ آج کے وقت کے لیے، آج کی شام کے لیے اور سننے والے لوگوں کے لیے خدا کے حضور دعا کریں گے، خدا ان لوگوں کو برکت دے اور ان لوگوں کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، تاکہ ہمارے جو بدن کا اعضاء ہیں یہ یسوع مسیح کی قدرت کے سبب سے ہمارے بدن میں سے کام کرنا چاہیے۔ جب ہمارا بدن کے اعضاء ہیں یہ یسوع مسیح کے وہ ہتھیار باندھے جو دعا کرنے کے سبب سے، تعریف کرنا کے سبب سے، اور ہمارے پاؤں خدا کی طرف چلنے کے سبب سے باندھے، تاکہ خدا کے پاک روح ہم آج کی اس کی برکت کے وسیلہ سے بڑی برکت کو پانے والے ہوں۔ کلام مقدس کے سبب سے سن سارے برکت دے، آمین۔ دعا مانگیں گے۔ قدوس مہربان پیارے زندہ آسمانی جلالی باپ، تیرے شکر کرنے ہیں تیرے پاک کلام کے لیے خدا، جو ہماری زندگیوں کو بدلتا ہے، جو ہماری سوچوں کو بدلتا ہے، اس پاک روح کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں، جو ہماری رہنمائی کرتا ہے، جو ہمارے اٹھدیاں بیٹھدیاں بھی ہماری باپ کے سامنے اور خدا شفاعت کرتا ہے، اور تیرا شکر کرتے ہیں خدا۔ جو لوگ تیرے کلام کو سنتے ہیں خدا، ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا کر۔ جو تیری راہوں پر چلتے ہیں خدا، ان کو اپنی راہوں پر چلنے کی اور طاقت اور قوت دے خدا۔ آج خدا تیرے پاک روح کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، جو پوری دنیا میں خدا تیرے لوگوں کے اندر کام کرتا ہے، تیرے خادمین کے اندر کام کرتا ہے، اور معجزات کی زندگی کو خدا استعمال کرتا ہے۔ تیرا شکر کرتا ہوں، اور جتنے خادمین ہیں ان کو برکت دے، جتنے سننے والے لوگ ہیں ان کو برکت دے، ان کے گھرانوں کو برکت دے، نوجوان نسل کو برکت دے خدا، تاکہ دنیا کی تمام فکروں کو چھوڑ کر، دنیا کے تمام خیالاتوں کو چھوڑ کر تیری طرف اپنے قدموں کو بڑھانے والے ہوں، تیری روحانی قوت کو لینے والے ہوں، تاکہ اس روح القدس کے مسا کو لینے والے ہوں، روح القدس کی برکت کو پانے والے ہوں۔
ہماری دعا کو سن قبول کر، سب کچھ مانگتے ہیں تیرے مقدس بیٹے مسیح یسوع کا